ਦੀ ਰਾਹ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਤੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਾਮੀਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਔਰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਤਕਰੀਬਨ ਮੁਹਰਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਮੈਂ ਇਕੱਲਿਆਂ ਕਸੀਦਾ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ, ਦਿਨ ਹੀ ਅਸੀਂ ਜਗਰਾਤੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਨੌਕਰੀਆਂ ਔਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀਆਂ ਡਿਊਟੀਆਂ, ਫਿਰ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਸਲਵਾਰ ਪੜੋ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਕਸੀਦਾ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਲੇਕਿਨ ਬਿਰਾਦ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ, ਦਿਨ ਰਾਤ ਨੌਕਰੀਆਂ ਕਰਕੇ ਥੱਕੇ ਹੋਏ ਆ, ਜਗਰਾਤੇ ਵੀ ਨੇ, ਨਿਜ਼ਾਮ ਸਫ਼ਰ ਕੀ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਉਹ ਮੇਰਾ ਦਿਲ 'ਚ ਆ ਰਿਹਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਕਸੀਦਾ ਮੈਂ ਉਹ ਪੜ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜਾ 20 ਕਸੀਦਿਆਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ الحمد کے یقین میں الحمد کے یقین میں جڑا ٹکر علی دے پتروں کو مان کے کھاندے او بندہ سر چاوے الحمد کے یقین میں حرف الہ حسین ہے قرآن کی قسم جتھے میرے معیار تے نہ آئے میں چھوڑ دیواں گا اللہ جی دعا کر دینا میرا تھوڑی آواز کر ذرا بے سور کو بڑی مہربانی بڑی مہربانی الحمد کے یقین میں حرف الہ سارے بولو گے تو میں پڑھاں گا حرف الہ حرف الہ الحمد کے یقین میں حرف الہ حسین ہے جس کی زمین عرش ہے جس کی زمین عرش ہے وہ بادشاہ اپنا ہی چہرہ نوچ کر بے نسل شمر نے کہا مارا تو کربلا میں تھا اب ہر جگہ ہوں میرا بندہ دسی جا لنگر حسین کو منگ کے کام کا سیرا لا جائے اب ہر جگہ حسین ہے تو ہی نکلتا سر جگہ سے گل کر پیا ਆਇਆ ਕਿ ਨਹੀਂ
شان نیچے آ گیا اور فاطمہ زہرا کے ہاتھوں کا ہنر تو دیکھیے، روٹیاں اوپر گئیں قرآن نیچے آ گیا۔ فاطمہ زہرا کے ہاتھوں کا ہنر تو دیکھیے، جڑے ادب سن کے بول دیو تھوڑے دل گل سے، جڑے لفظ سن دیو لفظ سنا سب۔ فاطمہ زہرا کے ہاتھوں کا ہنر تو دیکھیے، روٹیاں اوپر گئیں۔ قصیدہ میں تمہیں وہ سنا رہے ہیں سیدہ دی قسم جن تے مہر ہے سبحان اللہ، سے حسین دی دعا کرو سبحان اللہ، ماشاءاللہ راضی ہو جاؤ گے، دعا کرو گے میرے مالک دی نالائن دا صدقہ۔ بے شک بے شک ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ۔ دین کے شفا کے لیے جتنا علی دیاں بڑے وڈے جگر دا مالک جن دی ہائے نہ نکلے، لے مرضی ہے تیری تو ہائے کر تے بھویں نہ کر، مقدر دی گل ہے۔ میں نوکری کر کے جا رہا ہوں آخری مکان زندگی دا، کوئی پتہ نہیں کیڑے موڑ تے مت جاوے، آ میرے نال شامل ہو۔ سوال تے تیرا بندا نا حماد رضا حسین دا ذکر کتنا ماریا نے، لے قرآن میں ہاتھ رکھ دینا میرے غازی دے علماں دی قسم، اتنا ماریا نے علی دے پتراں دے ہاتھ کٹ کے ماریا نے، علی دے دھیاں دے ہاتھ بن کے ماریا کی۔ واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، اللہ قبول فرماوے، ماشاءاللہ علی دی نہیں تواڈے تے راضی ہوئے نا، او میں قربان جاوا، میں بہنا دے پر کی قربان، میں زندگی قربان کر دما علی دے پتراں دے ہاتھ کٹ کے۔ لاہور میں مجلس پہ پڑھتا ہوں، قبلہ جعفر جی تو اس ممبر پہ بیٹھوں نا کہ آماد ان آزاداروں نے دس کتنا مارے ہیں، میں کہ قبلہ میں غلط پڑھیا، آدھے نہیں غلط نہیں پڑھیا، جملہ تبدیل کر، میں کہ کیویں پڑھا، آدھے ان آزاداروں نے دس علی دیا پتر نو
ڈر ڈر کے ماریا نے علی دیاں دیاں نو بے خوف ہو کے ماریا انہوں پک لگ گئی دا غازی کوئی نہیں رہا انہوں نے پک ہو گیا جنہیں آسرے تے وقت تو تلی گیا وہ عباس لے گیا مہر لگ جائے مینو غازی دیا علما کی قسم مردا سب نال زیادہ عباس نے مارا امیر جی ہائے نہیں آئی مستور سب نال زیادہ علی کی وڈی دھوئی نے مارا ہونا کہ